اب والدین کو بچوں کی بیماری کے بارے میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ آسٹریلیا کے سائنسدانوں نے کھانسی کی آواز سن کر مرض بتانے والا ایپ تیار کر کے ٹیکنالوجی کی دنیا میں انقلاب برپا کر دیا۔ بچوں کا بیمار ہونا معمول کی بات ہوتی ہے، لیکن ان کو بیماری کیا ہے، وہ کون سی تکلیف میں مبتلا ہیں، اس کا پتہ لگانا والدین کے لیے انتہائی مشکل کا کام ہوتا ہے۔ اس پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے آسٹریلیا کی یونیورسٹی آف کوئنز لینڈ نے ڈاکٹر پال پورٹر اور پروفیسر ادنتا ابیرتنے نے ایک آسان حل تلاش کر لیا ہے۔ بچے کو دمہ ہو، نمونیا ہو یا کوئی اور بیماری، ایپ کی مدد سے بچے کی کھانسی کی آواز بتا سکتی ہے کہ بچے کے کس مرض میں مبتلا ہونے کے امکانات زیادہ ہیں۔ ماہرین نے بچوں کی کھانسیوں کا ایک مکمل ڈیٹا بیس بنایا ہے۔ اس ڈیٹا بیس میں 1 ماہ سے 12 سالہ 1437 بچوں کی کھانسی کی آوازیں جمع ہیں۔ ہر بچے کو لاحق کھانسی اور اس سے وابستہ مرض کی پوری تفصیل بھی ڈیٹا بیس کا حصہ ہے۔ ایپ ہر کھانسی کی آواز سن کر اس سے وابستہ مرض کی رہنمائی کرتی ہے۔ اس ایپ کو ریز ایپ کا نام دیا گیا ہے۔